السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ آبدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں ابھی حالیہ ہونے والے یہ کشتی کے حادثے کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری ویسری امری و لعقدتم ملثانی یفقو کولی اللہ صلیٰ محمدن و محمد وعالی محمد کما صلیۃ علی ابراہیم و اعلیٰ علیہ ابراہیمہ انََََََََََََََََََََ حمید مجید اللّہ بارک علی محمد محمدن و اعلیٰ علیہ محمدن کما بارکطہ علیہ ابراہیم و علیٰ علیہ ابراہیمہ اِن حمید مجید ایسے دلدوز حادثات پہ ویڈیو بنانا بھی ایک جذبات کی آزمائش ہوتی ہے لیکن میں یہ صرف اس کے لیے اویرنس کے لیے بنا رہی ہوں شاید شاید وہ بچے وہ نوجوان جو اپنی جانوں کا زیاں کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں ان میں سے کسی کو عقل آ جائے خالی یہ نہیں ہے اچھا مستقبل تو ہر شخص چاہتا ہے لیکن دیکھیں بہت سے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو اچھا جو اچھا حال بسر کر رہے ہوتے ہیں لیکن اپنی جانوں کو داؤ پہ لگا کے نکل جاتے ہیں خالی یہ وبا پاکستان میں نہیں ہے پوری دنیا میں ہے ہندوستان کا ایک گھرانہ جو بہت آرام سے رہ رہا تھا دونوں شوہر بیوی کی اچھی تنخواہ تھی دو بچے تھے تین برس اور گیارہ برس کی دو بیٹیاں تھیں اور بڑا بہترین سا ولا تھا تصویر بھی آئی تھی انٹرنیٹ پر لیکن پھر ان کو بھی یہ ہوا کہ بھئی ہمیں اس سے زیادہ چاہیے تو انہوں نے کینیڈا کے راستے امیریکا جانا جانے کے لیے ڈنکی لگائی ایجنٹ کو لاکھوں روپے دیئے اور آپ یقین کیجئے مائنس تھرٹی فائیو ٹیمپریچر میں برفانی طوفان میں ان کو ایجنٹ نے لا سرحد پر چھوڑ دیا کہ اب یہاں سے پار کرو یہ کل سات افراد تھے اب چار افراد کہاں گئے ان کے پیروں کے نشان نہیں ملے لیکن یہ جو باقی جو تھے یعنی سات کی ایک ٹولی تھی اور چار کی یہ تھی ان چار کے قدموں کے نشان برف میں ایک جگہ جاتے ہوئے مادوم ہو گئے تو وہاں پر پھر چونکہ بتایا جا چکا تھا کہ لاپتہ ہو گئے ہیں تو وہاں پہ جب وہ کیا گیا تلاش شروع ہوئی تو پتہ چلا جہاں پہ نشان ختم ہو رہے تھے قدموں کے وہیں پر ان کی برف میں میتیں موجود تھیں پھر اب دیکھئے یہ تو ہوا ایک قصہ اب یہ پاکستان کے تین نوجوان جو کہ جن کی صحرا میں لاشیں ملیں اور اس میں سے ایک نوجوان نے اپنا وہ ریکارڈ کروایا بیان اس کی زبان خشک ہو رہی تھی وہ بیچارہ بول بھی نہیں پا رہا تھا لیکن وہ کہہ رہا تھا کہ مت آنا اور پھر وہ مر گیا یہ تین دوست کھانا اور پانی نہ ہونے سے صحرا میں بھٹک کے مر گئے یہ بھی ڈنکی لگا کے گئے تھے اچھا دوسرا وہ دیکھیے اب میں نے اس کا بتایا یہ انڈیا کا خاندان جب یہ رہ رہے تھے آرام سے کھا پی رہے تھے تو اپنے وطن کو ہی ترجیح دیتے لیکن ان کی قضا نے پکارا وہاں سے پھر اسی طریقے سے پاکستان میں ایک اور گھرانہ تھا جس کے لڑکے گئے وہاں لیکن وہ اچھے بھلے دکان پہ کام کر رہے تھے لیکن انہوں نے کہا نہیں ہم اس سے زیادہ کمائیں گے اور بالاخر موت کے سپرد ہو گئے اب دیکھیے یہ نیا جو حادثہ ہوا ہے اس میں کوئی کہہ رہا ہے تین کشتیاں تھیں پاکستان کی کوئی کہہ رہا ہے چار کشتیاں تھیں اب یہ تو خدا ہی بہتر جان سکتا ہے کوئی کہہ رہا ہے پانچ کشتیوں میں پاکستانی تھے واللہ عالم ثواب لیکن ہمارے یہاں یہ کیا ہے دستور کہ اس وقت اتنی گرفت و قانون کی کیوں نہیں مضبوط ہے جس میں کہ لوگوں کو ترغیب نہ ہو کہ وہ وہ سمجھ جائیں کہ ہمیں قانون پکڑ لے گا یقیناً قانون کے میں کچھ کہہ نہیں سکتی ہوں خدا تعالیٰ نے نیک ہدایت دی اب اس میں یہ جو میتیں آنے کو تیار بیٹھی ہیں خدا تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے باقی تو سب گہرے سمندر میں ڈوب گئے ہیں اور اس کے لیے ان میں ایک تیرہ سال چار مہینے کا بچہ بھی ہے جو اپنے والد سے کہ گھر والوں سے کہتا تھا کہ اگر مجھے نہیں بھیجوایا تو میں گھر چھوڑ دوں گا اس کے والد کا کہنا ہے کہ ہمارے علاقے کے درجنوں نوجوان جا چکے ہیں اور اپنا مستقبل بنا چکے ہیں لیکن میں اس کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا تو یہ کہتا تھا کہ میں گھر چھوڑ دوں گا اس کی ضد کے آگے میں نے اپنی ایک ایکڑ زمین بیچی کچھ پیسہ میں نے خود دیا جبکہ اس کی ماں نے زیورات بیچے اور ایجنٹ کو چھبیس لاکھ کے تیس لاکھ کچھ ایسے ہی دیے یہ گیا اور اپنی منزلیں سر کرتا ہوا والدین سے بات کرتا ہوا یہ پہنچ گیا اب اسے صرف یونان جانا تھا یونانی جانے کے لیے کشتی میں بیٹھنا تھا یہ یونان کی کشتی میں بیٹھ گیا لیکن کیا ہوا کہ سمندر میں کشتی ڈوب گئی اور پھر اب اس کی میت رکھی ہوئی ہے لانے کے لیے اور گھر والے انتظار کر رہے ہیں آپ ذرا سوچئے یہ کیسے لمحات ہوتے ہیں دلدوز لمحات ہوتے ہیں صرف تیرہ سال کی جان جس نے اپنے لیے موت کا راستہ منتخب کیا کاش کے گھر والے کہہ دیتے نہیں بھائی ہمیں نہیں بھیجنا ہے اور شکر ہے خدا کا کہ اس کی لاش مل گئی ورنہ تو کتنوں کی میتیں تو ملتی ہی نہیں ہیں وہ ڈوب جاتے ہیں سمندر کے خوراک بن جاتے ہیں مچھلیوں کی خوراک بن جاتے ہیں اور نہ جانے کن کن بلاؤں کی خوراک بن جاتے ہیں ان کی میتیں بھی نہیں نہیں مل پاتی ہیں کاش ہمارے نوجوان ہمارے جوان سمجھ جائیں کہ وہ اس طریقے سے ڈنکی نہ لگائیں